ناظرین آپ سے گزارش کرنی تھی کہ الحمدللہ ان دنوں کے اندر لاکھوں مسلمان فطرہ ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، نفلی صدقات ادا کرتے ہیں۔ آپ سے گزارش کروں گا کہ اپنے گھر کا فطرہ دعوت اسلامی کو دیجئے۔ لاکھوں بچے بچیاں قرآن و سنت کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، مساجد کی تعمیرات 80 سے زیادہ دینی خدمت کے شعبہ جات ہیں۔